在那边就是हम सब का दुरूद है अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सैयदुना अली व सैयदतुना फातिमा وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم جو مانگنا مانگو जो मांगना है मांगो जो मांगना है मांगो जो लेना है सो ले लो जो मांगना है मांगो जो लेना है सो ले लो दुनिया के ताजदारो सरकार आ गए अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदिना व मौलाना اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وبارك وسلم میٹھے مدینے میں بلا میٹھے مدینے میں بلا لو آخری نبی میٹھے مدینے میں بلا لو آخری نبی میٹھے مدینے میں بلا لو بدے خزرا دکھا پھر گنبد خزرا دکھا دو آخری نبی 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 پاداب کے ہرگز نہ آئے گا نبی نیا پاداب کے ہرگز نہ آئے گا نبی نیا واللہ ایمان ہے میرا واللہ ایمان ہے میرا ہے آخری نبی واللہ ایمان ہے میرا ہے آخری نبی رسولوں کی ہوتی رہی چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی واللہ ایمان ہے میرا واللہ ایمان ہے میرا ہے آخری نبی واللہ ایمان ہے میرا ہے آخری
آخری نبی میٹھے مدینے میں بلا لو آخری نبی پھر گنبد خضرا دکھا تو آخری نبی سب انبیاء کے ہو تم ہی سردار لاجرم سب انبیاء کے ہو تم ہی سردار لاجرم تم سا نہیں ہے دوسرا تم سا نہیں ہے دوسرا تم سا نہیں ہے دوسرا اے آخری نبی تم سا نہیں ہے دوسرا اے آخری نبی ارباب نظر میں تم کوئی ایسا نہ ملے گا بندے تو بہت مل جائیں گے آقا نہ ملے گا تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد ثانی تو بڑی چیز ہے ان کا سایہ نہ ملے گا تم سا نہیں ہے دوسرا تم سا نہیں ہے دوسرا اے آخری نبی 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 دلدار بڑے آئے محبوب بڑے دیکھے دلدار بڑے آئے محبوب بڑے دیکھے پر جو دیکھے سب ان کے قدموں میں پڑے دیکھے محبوب کی مدحت میں تاب سخن کس کو سب اہل سخن میں نے حیرت میں گڑے دیکھے تم سا نہیں ہے دوسرا تم سا نہیں ہے دوسرا اے آخری نبی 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 زمین و زمان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے تمہاری جھلک تمہاری مہک تمہاری دمک تمہاری جھلک زمین و فلک سمک و سمک میں سکا نشان تمہارے لیے جنہ میں چمن چمن میں سمن سمن میں بپن بپن میں دلہن سیدائے مہن یہ سمینن یہ امن و امان تمہارے لیے اشارے سے چاند چیر دیا اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے اور تو پھر دیا گئے ہوئے دن کو عصر کیا کتاب و توا تمہارے لیے اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے پر کو پھیر دیا گئے ہوئے دن کو اثر کیا یہ تاب و توا تمہارے لیے تم سا نہیں ہے دوسرا تم سا نہیں ہے دوسرا اے آخری نبی تم سا نہیں ہے دوسرا اے آخری نبی سب انبیاء کے ہو تم ہی سردار لاجرم تم سب انبیاء کے ہو تم ہی سردار لاجرم تم سا نہیں ہے دوسرا تم سا نہیں ہے دوسرا اے آخری نبی مصر میں انگوش پہ زنا سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب تم سا نہیں ہے دوسرا تم سا نہیں ہے دوسرا
सा नहीं है दूसरा है आखरी नबी। आकर करूँ रोते हुए काबे का मैं तवाफ, आकर करूँ रोते हुए काबे का मैं तवाफ, गुंबदे खजरा दिखा फिर गुंबदे खजरा दिखा ए आखरी नबी, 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 मदीने में बुला लो आखरी नबी, गुंबदे खजरा दिखा दो आखरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुभान अल्लाह माशाल्लाह।